अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। शेख रशीद को जी गिरफ्तार कर लिया गया है। बैरिस्टर गोहर ने क्या खान को धोखा दिया है? खान क्यों बैरिस्टर गोहर के साथ नाराज है? इस हवाले से बात करेंगे। शेर अफजल मरवत, जिनका रात को भी रऊफ हसन साहब के साथ इख्तलाफ हुआ था। शेर अफजल मरवत खान के एक दबंग खिलाड़ी हैं, पंजाब के अंदर निकले, उनको गिरफ्तार किया गया। पूरे केपीके के अंदर उन्होंने बदमाशिया को तिगनी का नाच नचाया और उसके बाद वो सिंध में गए और वहां भी उन्होंने झंडे गाड़े। यानी जब कोई भी पीटीआई का सीनियर जूनियर रहनुमा नहीं निकल रहा तो शेर अफजल मरवत निकलते हैं, बड़े बड़े वर्कर कन्वेंशन करते हैं। अचानक उन्होंने कैंपेन भी खत्म कर दी है और वो घर वापस आ गए हैं। इसके पीछे क्या वजह है, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले जी, आपसे कुछ देर पहले खबर आई है, शेख रशीद अहमद अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह 9 मई के वाक़े के अंदर आज उनकी जमानत खारिज हुई अदालत से और उनको वहीं से गिरफ्तार कर लिया गया। 6 रोड पर मेट्रो स्टेशन जलाने का मुकदमा है उन पर जी, कि 9 मई की जो तोड़ फोड़ हुई थी उसके अंदर इन पर भी केसेस हैं, तो लिहाजा उस केस के अंदर जमानत खारिज हुई और शेख रशीद को गिरफ्तार कर लिया गया। मजे की बात यह है कि जिस दिन 9 मई इमरान खान गिरफ्तार हुए और उसके बाद ये सारी तोड़ फोड़ हुई, शेख रशीद पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं थे। यानी एक शख्स जो इस वाक्य से जिसका ताल्लुक ही नहीं है, जिसका पीटीआई से भी कोई ताल्लुक नहीं है, अभी भी पीटीआई ने शेख रशीद के मुकाबले में अपने बंदे खड़े किए हैं, जो कि नहीं करने चाहिए थे। कि एक शख्स ने 70-75 साल की उम्र में चिल्ला भी काटा, कुर्बानियां भी दी, हर तरह से इमरान खान के साथ खड़ा हुआ है। वो शख्स जो समझा जाता था कि गेट नंबर 4 की पैदावार है, एस्टैब्लिशमेंट का टाउट है, उसने जो है अपना रुख तब्दील किया, खान के साथ खड़ा हुआ, खान के नैरेटिव को प्रमोट किया, चिल्ला काटा और 9 मई के वक्त तो वो पाकिस्तान में मौजूद भी नहीं था, तो शेख रशीद को जनाब गिरफ्तार कर लिया गया। अब बैरिस्टर गोहर जो कि पीटीआई के चेयरमैन थे, अब नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को तो कलअदम करार दे दिया ना, तो उसके नतीजे में बैरिस्टर गोहर भी चेयरमैन पीटीआई नहीं रहे, पीटीआई भी नहीं रही, बल्ले का निशान भी नहीं रहा। तो लिहाजा कल बताया जा रहा है पीर के दिन जब बैरिस्टर गोहर अडयाला जेल पहुंचे, खान के साथ मुलाकात हुई। खान ने पूछा, ये जो आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजरियाती, ये अख्तर डार की जमात बल्लेबाज वाली जो आपने खच मारी, आपने ये क्यों किया, मुझे क्यों नहीं बताया? यानी ये दावा सामने आया है, वी न्यूज की जानिब से यह दावा सामने आया है कि खान को इस हवाले से लाइल्म रखा गया था। खान को बिल्कुल भी नहीं पता था कि कोई बल्लेबाज के साथ भी इत्तेहाद हो रहा है। खान ने कहा, मैंने आपको कहा था साहबजादा हामिद रजा सुन्नी इत्तेहाद कौंसल उनकी जमात है, या अलामा राजा नासिर अब्बास जाफरी उनकी जमात है, मजलिस वादतुल मुस्लिमीन, आप उनके साथ इत्तेहाद करते। अलामा राजा नासिर अब्बास हूं या खास तौर पे उन्होंने जो जिक्र किया साहबजादा हामिद रजा साहब, आप उनके साथ इत्तेहाद करते। आपने अख्तर डार के साथ इत्तेहाद क्यों किया? अख्तर डार तो ऐसा बंदा ही नहीं है जो मुश्किल वक्त में आपके साथ खड़ा हो। अख्तर डार तो स्टैंड ले ही नहीं सकता, तो फिर आपने इतनी बड़ी गलती क्यों की? कोई एक निशान हो जाता, कोई एक निशान हो जाता, मुझे तो बताया जाता, मुझे क्यों लाइलम रखा गया? कोई एक निशान होता, चलो समझ आ जाती, जो भी निशान होता। उन्होंने कहा कि ये जो साहबजादा हामिद रजा साहब हैं, ये ऐसी शख्सियत हैं कि जिनको कोई लालच भी नहीं होनी थी और उनके साथ जो भी हो जाता वो अपने मुवक्कफ से पीछे ना हटते, वो हमारे साथ गद्दारी न करते। तो लिहाजा आपने बहुत बड़ी ज्यादती कर दी है। बताया गया जी, ये हमारी जो सियासी कमेटी है उसका फैसला है। उमर अयूब साहब ने प्रपोज किया था, दीगर पार्टी के सीनियर्स ने कहा था कि नहीं, ये जो मजलिस वादतुल मुस्लिमीन हो या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल हो, ये एक मजहबी एलिमेंट आएगा, तो हम इनके साथ इत्तेहाद नहीं करते। और दूसरे नंबर पे जो है बल्लेबाज अख्तर डार, उनके साथ इत्तेहाद इसलिए हुआ क्योंकि हम समझते थे कि बल्ले के साथ रिजेंबलेंस है, बल्ले के साथ मिलता जुलता निशान है बल्लेबाज का, तो लिहाजा ये वोट बैंक और लोग कंफ्यूज भी नहीं होंगे, इसको प्रमोट करना आसान होगा। लेकिन जहां तक बात है अलामा राजा नासिर अब्बास साहब की, मजलिस वादतुल मुस्लिमीन की, चले समझ आती है कि बहुत सारे लोग मे भी इसलिए लाइक ना करें कि वो अहले तुशी हैं,
فرقہ وارانہ پاکستان کے اندر فسادات ہوتے ہیں تو میں بھی کوئی کچھ ایلیمنٹ اس کو برا محسوس کرے، حالانکہ کسی کو نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ سب کو پتا تھا کہ یہ ایک ایسے حالات ہیں جن حالات میں اتحاد کیا جا رہا ہے۔ اصل میں یہ جو بھی نشان ہے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کا، یہ بلے کے ہی ریپلیسمنٹ ہے، یہ پی ٹی آئی ہی کی ریپلیسمنٹ ہے، لیکن پاکستان کے اندر ایک میجورٹی سنیوں کی ہے، تو سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا صاحب کی، اسی لیے زیادہ ترجیح جو دی تھی خان نے وہ صاحبزادہ صاحب کو دی تھی۔ صاحبزادہ صاحب کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، میری ان کے ساتھ غالباً 2 سے 3 ملاقاتیں، اور بڑے ایجوکیٹڈ بہادر دبنگ شخصیت ہیں، تگڑے ہیں، سٹینڈ لیتے ہیں، بولتے ہیں، طاقتور حلقوں کو چیلنج کرتے ہیں، مشکلات کا انہوں نے مقابلہ کیا ہے۔ تو بہرحال خان کو پتا نہیں تھا اس سارے معاملے میں، خان بڑا سخت ناراض ہوا، لا علم رکھا گیا۔ میں سمجھتا ہوں یہ نالائکی ہے بیرسٹر گور صاحب کی یا پوری ٹیم کی، جنہوں نے کہا کہ چلو بلے سے ملتا جلتا نشان ہے، یہ بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن دیکھنا یہ بھی چاہیے کہ نشان بے شک ملتا جلتا ہے، کوئی ایسی شخصیت جو سٹینڈ لینے والی ہو۔ اب دیکھیں نا ذرا کہ اب بینگن، دروازہ، جوتا، وال کلاک، کسی کا وہ کے کا نشان، کسی کا جناب بوتل کا نشان، اس سے تو بہتر تھا کہ کوئی ایک نشان ہو جاتا، بے شک بلہ یا بلے باز نہ ہوتا۔ اب دوسری کہانی ذرا سن لیں۔ شیر افضل مروت، جیسے کہ میں نے کہا دبنگ کھلاڑی ہیں، تھوڑے سے جذباتی ہیں، ایموشنل ہیں، وہ ہم نے دیکھا ہے، چاہے وہ جاوید چودھری کا شو ہو جس کے اندر سینیٹر افنان کو انہوں نے ذرا کوئی تھپڑ شپڑ مارے تھے، ویسے بھی ذرا تگڑی گفتگو کر جاتے ہیں، بعض اوقات پی ٹی آئی آ کے ان کی گفتگو کو ڈینائی کر دیتی ہے، بعد میں وہ چیزیں سچ ثابت ہوتی ہیں۔ انہوں نے کہا، خان نے کہا ہے سپریم کورٹ کا اور قاضی فائز کا بائیکٹ کریں، پی ٹی آئی نے کہا نہیں غلط خبر ہے، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ انہوں نے بائیکٹ کیا۔ اس نے کہا، بیرسٹر شیر افضل مروت نے یہ کہا کہ دیکھیں جی خان جو ہے وہ دستبردار ہو رہا ہے چیئرمین پی ٹی آئی سے، چیئرمین شپ سے، اور بیرسٹر گوہر کو یا کسی اور کو لایا جائے گا، تردید کی گئی، لیکن بعد میں دیکھا کہ ایسا ہی ہوا۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی چیزیں جس کا اعلان شیر افضل مروت نے کیا، پی ٹی آئی نے ڈینائی کیا، مخالفت کی، اور بعد میں ہم نے دیکھا کہ ایسا ہی ہوتا وہ نظر آیا۔ اور اب جب کوئی بھی نہیں نکل رہا، کسی کی جرت نہیں ہے، پنجاب کے اندر کوئی نہیں نکلتا، کے پی کے اندر نہیں نکلتا، سندھ کے اندر سندھ کی قیادت نہیں نکلتی، ایسے میں شیر افضل مروت پنجاب آئے، گرفتار ہوئے، کے پی کے اندر پولیس کے ساتھ جنہوں نے جو آنکھ میں چوری کھیلی وہ آپ نے دیکھی، لوگوں کو موبلائز کیا، بڑے بڑے ورکر کنونشن کیے، سندھ کے اندر نکلے، کلفٹن، سی ویو، کراچی، حیدرآباد، اس کے بعد میر پور خاص وہ پہنچے، انہوں نے تگڑے وہاں پہ بڑے بڑے، پولیس ان کے پیچھے تھی، وہ آگے آگے بھاگ رہے تھے، اور پھر بھی وہ ورکر کنونشن کر رہے تھے۔ پیچھے سے رؤف حسن صاحب نے اے بی این کے شو کے اندر کہہ دیا وہ جی شیر افضل مروت تو نائب صدر بھی نہیں ہے پی ٹی آئی کا اب، اور خان کے ساتھ اس کی ملاقاتیں بھی نہیں ہوتی۔ حامد خان صاحب نے بھی کچھ بیانات دیے، تو ان ساری چیزوں کی وجہ سے شیر افضل مروت نے رات کو خنزیر بھی کہا رؤف حسن کو، اور مختلف الزامات بھی لگائے۔ بہرحال جب الزامات کا اور آپس میں کشیدگی بڑھتی گئی، سلسلہ نہیں رکا۔ اس سے پہلے شیر افضل مروت نے عارف الوی کے حوالے سے بھی کہا تھا کہ عارف الوی کا پتہ کٹ چکا ہے، عارف الوی رانگ نمبر ہے۔ تو اس کے بعد بیانات شروع ہو گئے، ایک کیمپین شروع ہو گئی شیر افضل مروت کے خلاف۔ شیر افضل مروت نے کہا کہ میں دل برداشتہ ہوں، میرے لیے سب سے زیادہ جو بڑی چیز ہے وہ میری عزت ہے، میں ایک جذباتی سا بندہ ہوں، میں عزت پر کمپرومائز نہیں کرتا۔ شیر افضل مروت جو ہے ایک پٹھان ہے، ایک خان ہے، جو ہے تھوڑا کریک دماغ کا ہے، صاف ستھری شخصیت کا مالک ہے، تو وہ ایسی چیزوں پر کمپرومائز نہیں کرتا۔ میں چھوڑ رہا ہوں، میں کیمپین چھوڑ رہا ہوں، میں نکل رہا ہوں سندھ سے، میں گھر آ رہا ہوں۔ ہاں اب حامد خان کے اندر جرت ہے، اگر رؤف حسن کے اندر اگر جرت ہے تو اب نکلے، لوگوں کو نکالے، کیمپین کرے، میں گھر آ رہا ہوں۔ تو اس سے نقصان کس کا ہوا؟ نہیں، یہ انتظار حسین پنجوتھا کو پڑھ رہا تھا، ان کا ٹویٹ تھا، انہوں نے کہا کہ ہم شیر افضل مروت کے ساتھ بھی ہیں، بیرسٹر گور کے ساتھ بھی ہیں، سب کی صلح ہو جائے گی، اختلافات ہوتے رہتے ہیں، لیکن نقصان تو پارٹی کا ہو رہا ہے، نقصان تو پارٹی کا ہو رہا ہے۔ اور اچھی خاصی کیمپین کر رہا تھا، لوگوں کو موبلائز کیا ہوا ہے، جب سارے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ نہیں کر رہا ہے، تو اب وہ بھی دل برداشتہ آ کے گھر آ گئے۔ اب خبر ایک اور بھی آئی ہے کہ پنجاب کے اندر ابھی تک 81 نشستوں پر پی ٹی آئی کے امیدوار کون ہوں گے، یعنی آزاد پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ خان کے امیدوار کون ہوں گے، ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا۔ تو یہ تو نالائکی ہے۔ دوسری طرف آج جیل کے اندر جناب خان پر عدت کے اندر نکاح والا جو کیس ہے اس میں فرد جرم بھی عائد کر دی گئی ہے۔ کہا گیا جی وہ نکاح سے پہلے زنا ہوتا تھا، یہ ہوتا تھا، وہ ہوتا تھا، عدت میں نکاح ہوا، وہ سارے الزامات بھونڈے سے لگا کے عمران خان پر اور بشرا بیوی پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے اڈیالہ جیل راولپنڈی کے اندر، اور سماعت
11 जनवरी तक जनाब मुलतवी कर दी गई है। और साथ ही मैंने आपको बता दिया कि शेर अफजल मरवत जो है वो दिल बर्दाश्ता होके घर आ गए। बैरिस्टर गौहर जिन्होंने इमरान खान को यानी इमरान खान तक हकायक नहीं पहुंचाए, जो भी वजह बनी इमरान खान लाइलम थे बल्लेबाज वाले फैसले से, और शेख रशीद को 9 मई के वाक़े के अंदर गिरफ्तार कर लिया गया है। पाकिस्तान जिंदाबाद।